warahmatullahi wabarakatuh to all dear group members of Pure Discussion Group. उम्मीद है कि सभी लोग खैरियत से होंगे। कुरान शरीफ में इस बात का जिक्र किया गया है, भले ही वो एक स्टोरी के साथ भी है, मिसाल के तौर पर कि अगर कोई इंसान या कोई पेरेंट्स एक बच्चे को गोद ले लेते हैं, वेदर अ बॉय और अ गर्ल, तो जाहिर सी बात है कि कुरान शरीफ क्या कहता है उस रिगार्डिंग वो एक अलग बात है, वो किसी मुस्लिम से पूछ लेंगे। बट क्रिश्चियनिटी, क्रिश्चियंस और बाइबल क्या तालीम देती है कि क्या हम किसी बच्चे को अडॉप्ट कर सकते हैं, मीन्स की गोद ले सकते हैं, क्या इसकी इजाजत बाइबल देती है, और अगर हम किसी बच्चे को गोद ले लेते हैं तो उसके हुकूक क्या क्या होंगे, इस रिगार्डिंग मुकम्मल जानकारी लेने के लिए या ये कि क्रिश्चियंस कॉन्सेप्ट जानने के लिए हमने इनवाइट किया है मोहतरम पास्टर रहमत गिल साहब को। प्लीज आए और हमें बताएं कि क्या गोद लेने का कॉन्सेप्ट क्रिश्चियनिटी में है या नहीं, और किस तरह से गोद लिया जा सकता है। पहला सवाल बताएं, शुक्रिया। जी, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद यीशु की सलामती आप सबके साथ हो। मेरी तरफ से तमाम प्यारे भाइयों को मेरी तरफ से सलाम, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते और सबको प्यार भरा मोहब्बत भरा सलाम। जी मीर फैसल भाई, मुझे लगता है आपके आज कुछ तबीयत ठीक नहीं है, आपका गले में कोई प्रॉब्लम है, तो आपकी आवाज़ तो बड़ी अच्छी आती है, लेकिन आज थोड़ी सी दबी हुई आवाज़ है और गला ख़राब है। तो चलते हैं हम अपने मौजू की तरफ। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। जी पास्टर रहमत गिल साहब एंड ऑल डियर ग्रुप मेंबर्स, असल में 3 दिन का सफर रहा, उससे पहले भी 2 दिन का अलग एक सिटी में मेरी ट्रैवलिंग थी, तो एंजॉय तो बहुत किया, काफी प्रोग्राम्स अटेंड किए। तो जाहिर सी बात है कि सर्दी की शुरुआत भी हो गई है, तो थोड़ा मौसम का एक्सपोजर हो ही जाता है। तो मैं हालांकि काफी आराम भी कर रहा हूँ, उसमें काफी टायर्डनेस तो हो ही जाती है, लेकिन इंशाल्लाह अल्लाह ताला ने चाहा तो ठीक है और इंशाल्लाह मजीद ठीक हो जाएंगे। सर, आपके ध्यान देने का बहुत शुक्रिया। जी मीर फैसल भाई, बाइबल हमें जो बताती है कि ले पालक, हमें ले पालक होने का मतलब कि लेकर उसे पालना। बाइबल में ये जिक्र है कि ले पालक, ठीक है, यहाँ गोद लेना या किसी से बच्चा लेकर उसे पालना, मसला एक ही बात है। अब जो हमें बाइबल बता रही है कि हमें जो बच्चा हम लेते हैं उसे पालते हैं और फिर वो जो हिस्सा होता है वो पूरा हकदार होता है। अगर बच्चे दोबारा हो जाते हैं, अगर उसी माँ बाप से दोबारा बच्चे दोबारा जन्म ले लेते हैं तो वो भी बच्चा होता है, तो उसका भी उतना ही हिस्सा होता है। और दूसरी बात यह है कि जब बच्चा हम गोद लेते हैं या किसी से जब बच्चा लेते हैं तो वो अपने जिगर का टुकड़ा हमें देते हैं। तो ज़ाहिर सी बात है, जब हम, अब मैं आपको ये मिसाल देता हूँ, मेरा ब्रदर इन लॉ है, तो उसने अपने भाई से अपनी बेटी ली थी। अब सारी जिम्मेदारी उसी पर है। बाद में उसके 2 बेटे हो गए, तो जितना हिस्सा उसका था उसी तरह उसी का हिस्सा जो है वो बराबर वो उस बेटी का भी है। अब वो सबसे शानो शौकत से वो रह रही है दुबई के अंदर, ठीक है। वो पाकिस्तान में वो आते हैं लेकिन कभी कभार आते हैं, लेकिन जो हिस्सा है जो आपने सवाल रखा है वो पूरा हिस्सा उसे मिलता है, क्योंकि वो जब बच्चा गोद में लिया जाता है तो छोटा बच्चा लिया जाता है। अच्छा, दूसरी बात जो है कि जब बच्चा हम ले लेते हैं तो परवरिश जब हम करते हैं, भले वो
اپنوں کا ہو یا غیر کا بچہ ہو، جب لیا جاتا ہے تو اسے تعلیم جو ہے وہ مسیحیت کی تعلیم دی جاتی ہے بچپن سے ہی. پھر اسے سنڈے اسکول میں بھیجنا شروع کر دیتے ہیں. جیسے جیسے وہ بڑا ہوتا ہے تو جیسے وہ 5 سال 6 سال کا بچہ ہو جاتا ہے تو اس کو سنڈے اسکول میں بھیجنا شروع کر دیتے ہیں. وہاں پھر وہ تعلیم جو ہے وہ مسیحیت کی تعلیم کو حاصل کرتا ہے. اور بہت سارے لوگوں نے بچے لیے ہوئے ہیں، اور یہ نہیں کہ نہیں لیے، بہت سارے لوگوں نے بچے لیے ہوئے ہیں، لیکن وہ حصے دار اتنے ہی ہیں جتنے کہ ان کے کوکھ سے بچے پیدا ہوتے ہیں. اور وہی پورے اس میں 19-20 کا فرق نہیں ہوتا. 19-20 کا فرق نہیں. جو لے پالک بچہ ہوتا ہے، لے کے پالنا، وہ خدا بھی ہمیں کہتا ہے کہ تم میرے لے پالک بچے ہو. خدا بھی ہمیں یہ کہتا ہے کہ تم میرے لے پالک بچے ہو. اور اسی طرح کہ جب یہ اولاد جیسے ہماری اولاد ہوتی ہے ویسے ہی سیم اس میں کوئی ڈفرنٹ نہیں ہوتا. سیم اسی طرح، کیونکہ ہم نے بچپن سے اسے پالتے ہیں تو اس کی اگر شادی بیاہ ہوتی ہے تو وہ پھر اسی طریقے سے کی جاتی ہے کہ جیسے اپنی اولاد کی جاتی ہے. تو یہ بھی اپنی اولاد ہو جاتی ہے. تو یہ بھی پھر اسی حساب سے جب اسے تعلیم مل جاتی ہے تو یہ اپنے ماں باپ کی ویسی عزت کرتا ہے. تو یہ جو آپ کا پہلا سوال ہے، یہ اس کے بارے میں میں نے بتایا ہے کہ بائبل ہمیں جو بتاتی ہے کہ لے پالک لے کر اسے پالنا، تو ہم خدا کے لے پالک ہیں، نہ کہ ہم حقیقی بچے ہیں خدا کے. خدا نے ہمیں لے کر پالا ہے. وہ پھر ٹاپک تھوڑا الگ ہو جائے گا، اس لیے کہ آپ کا جو ٹاپک ہے ہم اسی پر چلتے ہیں. جی آگے سوال پوچھیے. جی ہماری دعا ہے آپ کے لیے سر کہ خدا تعالیٰ آپ کو صحت، تندرستی، صحت والی زندگی دے اور ہمیشہ آپ اپنی فیملی میں ہنستے مسکراتے رہیں. تو سر دوسرا سوال. محترم پاسٹر احمد گل صاحب، جیسے میں نے بائبل میں یہ تو پڑھا ہے، دیکھا ہے کہ کچھ رشتوں کو آپس میں حرام بتایا گیا ہے اور کچھ رشتوں کو آپس میں کرنا حلال بتایا گیا ہے. صاحب جیسے میں نے بائبل میں یہ تو پڑھا ہے، دیکھا ہے کہ کچھ رشتوں کو آپس میں حرام بتایا گیا ہے اور کچھ رشتوں کو آپس میں کرنا حلال بتایا گیا ہے. تو جیسے چاچا کے بیٹے بیٹی اور ایسے ایسے رشتے کافی بتائے گئے ہیں جو کہ قرآن میں بھی بعد میں ریپیٹ کیے گئے ہیں. تو میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ اپنے سگے بیٹا یا بیٹی سے کیا ماں باپ اپنا رشتہ جائز حلال کر سکتے ہیں بائبل میں؟ کیونکہ الگ دھرموں میں کیا چیزیں ہیں وہ الگ بات ہے، بٹ آپ یہ بتائیں. پلس اس کے ساتھ ہی کوشچن یہ ہے کہ آپ کی بیٹا اور بیٹی ہے، آپ نے ان کی شادی کی، یعنی کہ اگر بیٹے کی شادی کی آپ نے تو وہ بہو بن گئی، بیٹی کی شادی کی تو وہ داماد بن گیا. تو کیا پیرنٹس کو اپنی بہو یعنی کہ بیٹے کی بیوی سے ایک سسر شادی کر سکتا ہے سر؟ یا یہ کہ اپنی بیٹی کا جو داماد بنا اس سے کسی ٹائم جو ساس بنی تھی اس کی کیا وہ شادی کر سکتی ہے؟ کیا یہ حلال رشتے ہوں گے اکارڈنگ ٹو بائبل؟ بتائیں پلیز. شکریہ. ہم سوریہ دیو کی پرتھم کرن، ہم اٹل ہمالیہ کا ہمتن، ساگر کی پہلی بوند ہے، ہم نوتن ہے اور پراتن ہے. ہم ہندو ستیہ سناتن ہے، ہم شاشوت ستیہ سناتن ہے. ہم ہندو ستیہ سناتن ہے، ہم شاشوت ستیہ سناتن ہے. ہم وید پرانوں کے گیاتا، ہم ہی سنسکرت کے ادگاتا. ہم وشنو دیو کا سپنا ہے، ہم شدھ برہم کی رچنا ہے. ہم کرشن کی مہما گاتے ہیں، ہم رام بھکت کہلاتے ہیں. ہم اوم ناد والا سور ہے، ہم وش پیتے شیو شنکر ہے. ہم نارد جی کی بھکتی ہے، ہم ہنومان کی شکتی ہے. راجا بلی کا بلیدان ہے، ہم شیو اور کرن کا دان ہے. ہم گرکل والی شکشا ہے، شبری کی رام پرتیکشا ہے. ہم رشی منیوں کا ہم نکند، ہم سام وید کا گائن ہے. ہم ہندو
सनातन है, हम शाश्वत सत्य सनातन है, हम हिंदू सत्य सनातन है, हम शाश्वत सत्य सनातन है, हम। जी आमिर फैसल भाई, बहुत शुक्रिया। बड़ा खूबसूरत आपने सवाल पूछा है और बड़ा अच्छा ये सवाल है। और ये हमारी ज़िंदगियों में ऐसे सवाल जो है ये, और जो सुनने वाले हैं उनको भी इनसे कुछ सीखने को मिलेगा। क्रिश्चियन लोग जो हैं मसीहत में जो है वो मैं बताता हूँ आपको। पहली बात कि हम अपने ना तो चचा की बेटी से शादी करते हैं, ना ताए की बेटी के साथ शादी करते हैं, ना उनसे रिश्ता लिया जाता है और ना दिया जाता है। दूसरी बात, जैसे मैं गिल हूँ, ठीक है, और गिल ये ज़ात होती है, ये हमारी जो ज़ात गिल है, अब ये कास्ट जो गिल है इसके साथ भी हमारा जो है ना रिश्ता नहीं होता। ये तो चाचा और ताया जो है वो तो बहुत बड़ी बात हो जाती है, क्योंकि खून का रिश्ता होता है, हमारे अंदर डीएनए एक होता है। और यहाँ तक कि अगर कोई गिल हो और गिल गिल का रिश्ता नहीं होता, भट्टी हैं तो भट्टियों के अंदर भट्टी भट्टियों का रिश्ता नहीं करते, जाते हैं जाकर रिश्ता पूछते हैं, और फिर जब वो पूछ लेते हैं कि आपकी कास्ट क्या है, आपकी जात क्या है, वो बताते हैं कि हम भट्टी हैं या गिल हैं या गोरी हैं या सोतरे हैं या ओवरऑल जो भी जात है, तो उसमें वो कहते हैं सॉरी, ये तो बहन भाई है। जी पास्टर रहमत गिल साहब, बहुत खूब। असल में इसको हमारे यहाँ गोत्र बोला जाता है, यानी कि एक ही कबीला या एक ही खानदान या एक ही कुफ कह लीजिए, और उसमें बिल्कुल भाई बहन ही मानते हैं सनातनी लोग भी, और एक ही कुल या एक ही गोत्र में जल्दी से रिश्ता नहीं करते सर। थैंक यू। यहाँ तक कि आपने जो पूछा है कि अगर बहू बन जाती है या, उनमें तो ये बहुत दूर की बात है, यहाँ तो सोचना ही नहीं, क्योंकि वो फिर अगर बहू आ जाती है हमारे घर में तो वो बेटी की तरह ही होती है। उसके साथ सोचना भी जो है ना एक गुनाह है। सोचना भी, एक बहू जब बेटी बनकर घर में आती है उसके बारे में सोचना भी ये गुनाह है कि उसके साथ शादी की जाए। ये तो बेटे की जो दुल्हन है, तो इसके साथ जो है क्या कहते हैं ससुर, वो कैसे सोच सकता है, क्योंकि वो बेटियों की तरह होती है। तो वसीयत में ऐसा रिश्ता आज तक हमने नहीं देखा। मसीहों में हमने ऐसा रिश्ता जो है वो दूर दूर तक हमें आज तक दिखाई नहीं दिया। ना बाइबल मुकद्दस में हमें मिलता है कि आपने इन रिश्तों से शादी करना है। वहाँ तो जब बाइबल मुकद्दस में हमें बताया गया कि आपके रिश्ते कौन कौन से हैं और किन से आप शादी कर सकते हैं, वो पूरी डिटेल है अबार की किताब में कि ये आपकी चची है, ये आपकी खाला है, ये आपकी फुफ्फो है। ये तमाम रिश्ते जो हैं वो हमें बाइबल मुकद्दस ने बताए हुए हैं कि इन से आप रिश्ता कर सकते हैं, इनसे नहीं, क्योंकि वो जो ब्लड का सारा हिसाब किताब है, तो वो जो है डीएनए का, वो हम चाचा के साथ, चाचा की बेटी या बेटा हो, उनसे हम रिश्तेदारी नहीं करते। अच्छा, अब बात ये है कि आपने जो सवाल किया है कि बहू से या बेटे की, अब वो तो बेटी हो गई ना। जब हम उसे ब्याह कर लाते हैं, और जब ब्याह कर लाते हैं तो वो जो लड़के का बाप होता है वो क्या करता है, उसके सर पर उसे ब्लेस करता है, उसे बरकत देता है, उसको बेटी की तरह घर में देखते हैं। ठीक है, सास और बहू का तो वो आपस का मसला होता है, लेकिन जो उनका ससुर होता है उनके सामने वो बेचारी बहुत कम आती है। अगर आती है कोई खाना लेकर भी, तो बड़ी वो बेटियों से भी ज़्यादा इज्जत देते हैं जो
کیا کہتے ہیں ان کو، دولہے کا جو والد صاحب ہے یا ان کا سسر کہہ لیں، سسر ان کو بیٹیوں سے بھی زیادہ کیا کرتے ہیں، عزت دیتے ہیں. جی محترم پاسٹر احمد گل صاحب، ظاہر سی بات ہے کہ بائبل کی تعلیمات آئی ہیں لگ بھگ 2000 سال پہلے، قرآن شریف کی تعلیمات آئی ہیں 1400-1500 سال پہلے سر. تو اس وقت کاغذ اویلیبل تھا نہیں تھا، کیا طریقہ تھا کیا نہیں تھا. بہرحال نکاح کی تعلیم آپ کے یہاں بھی دی گئی ہے اور نکاح کی تعلیم مسلمانوں میں بھی دی گئی ہے کہ ایک لڑکا لڑکی دھارمک طور پر یا ریلیجس طور پر نکاح کر کے ایک دوسرے پہ حلال ہو جاتے ہیں سر، اور جسم سے فزیکلی مینٹلی وہ بالکل ایک دوسرے کے ہو جاتے ہیں. تو کیونکہ کرسچینٹی میں بھی یہی کانسیپٹ ہے کہ وہ نکاح کرتے ہیں اس رشتے کو حلال بنانے کے لیے، یعنی فزیکلی ریلیشن شپ بنانے کے لیے، جو کہ جائز ہوگی اور مذہبی ہوگی. تو آج کے ٹائم میں آپ لے لیجئے کہ جب آپ نے ایک لے پالک بیٹا لیا، گود لیا اس کو، تو ظاہر سی بات ہے کہ اپنا نام دیں گے. اس کے بچے کی فادر کی جگہ آپ کے نام سے جانا جائے گا اور اس بچے کی مدر آپ کی وائف کے نام سے جانا جائے گا. اور آج کی تاریخ میں اگر آپ کسی کو لے پالک بچے کو گود لیتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے کہ کورٹ کے طور پر لیگلی اپنے آپ کو ماں باپ دکھائیں گے. تو یہ بھی صحیح ہے کہ اگر آپ نکاح کریں گے، فار ایگزامپل پاسٹر رحمت گل صاحب ایک لے پالک بیٹے کا نکاح کرنا کہیں جاتے ہیں رشتے کے لیے، تو جب نکاح کا ٹائم ہوگا تو باقاعدہ آن دا ریکارڈز پیرنٹس کی جگہ اپنا اور اپنی وائف کا نام لکھائیں گے سر. یہ بالکل ٹھیک بات ہے یا نہیں، بتائیں. شکریہ. جی سر، جب ہم نکاح پڑھتے ہیں، کیونکہ میں نے بہت سارے نکاح پڑھے ہیں، اور اس میں سب سے پہلے ہم پرمیشن جو ہے، جو اجازت ہے، وہ ہم کس سے اجازت دیتے ہیں؟ ہم پوچھتے ہیں کہ لڑکی کے والد یا والدہ دونوں میں سے آپ رضامند ہیں تو پلیز آپ آئیں، اور آپ کی اجازت سے ہم یہ پاک رسم کو شروع کرنے والے ہیں. اور اگر آپ اجازت دیتے ہیں تو ہم بیٹے کا نکاح، جو بھی بیٹی کا نام ہوتا ہے، ہم لے کر کہ ان کی بیٹی اور ان کے ساتھ ہم یہ نکاح باندھنے والے ہیں. تو پھر لڑکی والوں کو بھی اسی طرح سیم بلاتے ہیں، ماں باپ کو بلاتے ہیں. اگر ماں باپ نہیں ہے تو بڑے بھائی کو بلاتے ہیں. بڑے بھائی کو بلا کر وہ جب پرمیشن دیتا ہے اور ہمیں کہتا ہے کہ آپ فری ہینڈ ہیں اور آپ کو اجازت ہے، آپ ان کا نکاح پڑھا سکتے ہیں. پھر اس سے کیا ہوتا ہے، آغاز ہوتا ہے. اور جب آغاز ہوتا ہے تو لے پالک ہو یا اپنا خون کا رشتہ ہو، وہ ماں باپ ہوں گے تو ان کا وہاں سائن کیے جائیں گے. ان کے وہاں جب سائن کیے جاتے ہیں، سگنیچر کیے جاتے ہیں، اور پھر ان کو اسی نام سے ان کو دیا جاتا ہے کہ یہ نام یہ ان کا بیٹا ہے، یہ رحمت کا بیٹا ہے، یہ امیر فیصل کا بیٹا ہے، اور یہ اب اس کے ساتھ بیایا جا رہا ہے. اور پھر وہاں جب نکاح ہو جاتا ہے، سائن لیے جاتے ہیں، لڑکی سے بھی، لڑکے سے بھی، ماں باپ سے بھی، اور پھر گواہ ہوتے ہیں. اور نام جو ہے وہ پھر اسی ماں باپ کا نام چلتا ہے جس نے جس نے لے کر پالا ہوتا ہے. اور جو گود میں لیا ہوتا ہے وہ بچے کو اب بڑا ہو گیا ہے تو وہ اب اسی جن لوگوں نے اسے لے کر پالا ہے، اب انہی کا بچہ وہ کہلائے گا، انہی کا نام وہاں مینشن ہوگا کہ یہ اس کا بیٹا ہے، یہ رحمت کا بیٹا ہے، یہ امیر فیصل کی بیٹی ہے، یہ رحمت کی بیٹی ہے، یہ امیر فیصل کا بیٹا ہے. پھر وہ اسی نام سے پکارا جائے گا. اب یہی تو وجہ ہے کہ جب آسمانی کتاب جو ہوتی ہے اور جو خدا کی الہامی کتاب ہوتی ہے، اس میں سارا اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا اور رشتے، یہ سب کچھ بتایا جاتا ہے. یہ ساری ڈیٹیل بتائی جاتی ہے.
کہ کس سے آپ شادی کر سکتے ہو، کس کا آپ لے کر پال سکتے ہو، اور اس کو نام کس نے دینا ہے، اور پھر حصہ کون کون سا دینا ہے، اور یہ ساری ڈیٹیل پوری ہے۔ نکاح جو ہے اگر تو کورٹ میں کیا جاتا ہے، وہاں تو ہمارا تو وہ کرتے ہیں کورٹ کے اندر کہ جو لو میرج کرتے ہیں، یہ وہ چلے جاتے ہیں کورٹ کے اندر۔ اچھا، وہاں سائن کس کے ہوتے ہیں؟ وہاں ماں باپ نہیں جاتا، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ وہاں ماں باپ نہیں جاتا۔ جو چرچ کے اندر نکاح ہوتا ہے اس میں پوری فیملی آتی ہیں، ان کے چچا بھی آئیں گے، ان کے خالو بھی آئیں گے، ان کی موسی بھی آئے گی، ان کے پھپھو بھی آئے گی، یہ تمام رشتے جتنے ہیں، ان کے بہن بھائی بھی آئیں گے چرچ کے اندر۔ لیکن جو کورٹ میرج ہوتی ہے اس میں صرف وہ لڑکی والے اور لڑکے والے کوئی نہیں ہوتے، اس میں صرف اور صرف وہی دونوں ہوتے ہیں۔ وہ وہاں نکاح کرسچن پڑھا لیں یا وہاں مسلم نکاح پڑھا لیں، اس میں دوسرا بندہ تو ہوتا ہی نہیں ہے۔ جب تک پادری نکاح نہیں کرتا، جب تک پادری ان سے حلف نہیں لیتا، بائبل پر ہاتھ رکھا جاتا ہے، پھر ان سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ دکھ میں، سکھ میں، ہر مسئلے میں آپ اپنے شوہر کے ساتھ رہیں گی، اور اسی طرح شوہر سے پوچھا جاتا ہے کہ بیماری کے اندر، مشکل کے اندر، ہر تنگی کے اندر آپ ان سے محبت کریں گے، ان سے پیار کریں گے۔ تو یہ جب پادری صاحب نکاح پڑھاتا ہے تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا بائبل کے اوپر رکھی جاتی ہے۔ پھر رنگ پہنائے جاتے ہیں، اور جو رنگ پہنائے جاتے ہیں اس وقت وہ عہد ہو جاتا ہے کہ میں اپنی جب تک میری زندگی ہے، جب تک میری زندگی ہے اس دنیا پر، روئے زمین پر میری زندگی ہے، میں اسے چھوڑ کر اور کسی سے بیاہ نہیں کروں گا۔ اسی طرح لڑکی سے بھی یہی سوال جواب کیے جاتے ہیں۔ تو جو کورٹ میرج ہوتی ہے اس میں کوئی نہیں ہوتا، اس میں صرف لڑکا اور لڑکی ہوتی ہے، وہ کوئی سا بھی نکاح پڑھا لے وہاں پر۔ جی محترم پاسٹر رحمت گل صاحب، اس میں ایک سوال اور بنتا ہے کہ لے پالک بیٹا اور آپ کا حقیقی بیٹا تو بالکل آپ نے ایک مان لیا، اور کتابیں بھی یہی مانتی ہیں، ہم بھی یہی مانتے ہیں مسلمان، اگر ہماری نیت خراب نہ ہو جائے جب تک۔ تو ایک سوال یہ بنتا ہے سر کہ آپ کا سگا بیٹا ہے یا یہ کہ لے پالک بیٹا ہے؟ آپ نے اس کی شادی کر دی، اس کی بہو آپ کے گھر پہ آ گئی، ٹھیک ہے، اب ان میں کسی بھی وجہ سے کوئی اختلاف ہو جاتا ہے، کوئی جھگڑا ہوتا ہے ہو جائے جب تک، تو ایک سوال یہ بنتا ہے سر کہ آپ کا سگا بیٹا ہے یا یہ کہ لے پالک بیٹا ہے؟ آپ نے اس کی شادی کر دی، اس کی بہو آپ کے گھر پہ آ گئی، ٹھیک ہے، اب ان میں کسی بھی وجہ سے کوئی اختلاف ہو جاتا ہے، کوئی جھگڑا ہوتا ہے، یا تو وہ اپنی زندگی میں الگ ہو جاتے ہیں، مینس طلاق لے لیتے ہیں، یا یہ کہ بیٹے کی شادی کی تھی اور بیٹا خدا نخواستہ کسی کا چلا گیا، گزر گیا، وہ بیوی بیوہ کے طور پہ رہ گئی، تو کیا سسر جو تھا اس کا وہ اپنے بیٹے کے الگ ہونے کے بعد اپنی بہو سے شادی کر سکتا ہے سر؟ یا یہ کہ لے پالک بچہ بیٹی تھی، بیٹی کی شادی کی اور بیٹی کا ہسبینڈ الگ ہو جاتا ہے یا طلاق دے دیتا ہے، تو کیا ایک سسر اس بیٹی سے شادی کر سکتا ہے سر؟ یہ بتائیں ان کرسچینٹی۔ شکریہ۔ बैराग बने हम द्रोणाचार्य सबल गुरुवर हम अश्वत्थामा अगर अमर हम एकलव्य जैसा कौशल हम कर्ण महादानी का बल जो युगों युगों से महक रहा उस मलयाजी का चंदन है। हम हिंदू सत्य सनातन है, हम शाश्वत सत्य सनातन है, हम हिंदू सत्य सनातन है, हम शाश्वत सत्य सनातन है। हम सत्य अहिंसा के पाले सर्वे भवन्तु सुखिना वाले वसुधैव कुटुम्बकम् गाते हैं। हम एको ब्रह्म कहाते हैं, जीवों पर दया दिखाते हैं, करुणा सद्भाव सिखाते हैं, पितु मातु की सेवा करते हैं, धरती को माता कहते हैं, नदियों की पूजा करते हैं, कुल्लू में सागर भरते हैं, हम पतंजलि का योग
बने, हम पर कुरान का क्रोध बने, हमने शेरों के दांत गिने, बैरी को लगते लौह चढ़े। जी सर, ये भी अच्छा सवाल है। सबसे पहली बात है कि अगर तो लड़के की डेथ हो जाती है। जी सर, ये भी अच्छा सवाल है। सबसे पहली बात है कि अगर तो लड़के की डेथ हो जाती है या शादी की है थोड़े अरसे बाद और लड़के की मौत हो जाती है एक्सीडेंट से या जो भी जिस तरह भी उसकी मौत हो जाती है, तो वो क्या होता है कि ससुर को तो ये सोचता ही नहीं है ना, ससुर तो वो सोच भी नहीं सकता ना। लेकिन छोटा भाई अगर वो रजामंद हो जाता है, उनसे पूछा जाता है कि भाई ये छोटा है, अगर आप इनसे शादी करना चाहती है तो ठीक है। वो फिर छोटा भाई जो है की मौत हो जाती है, तो वो क्या होता है कि ससुर को तो ये सोचता ही नहीं है ना, ससुर तो वो सोच भी नहीं सकता ना। लेकिन छोटा भाई अगर वो रजामंद हो जाता है, उनसे पूछा जाता है कि भाई ये छोटा है, अगर आप इनसे शादी करना चाहती है तो ठीक है। वो फिर छोटा भाई जो है वो शादी करता है, ना कि ससुर करता है। अगर छोटा भाई भी नहीं है, बिलफर्ज छोटा भाई भी नहीं है, तो फिर यही घर वाले उसका रिश्ता ढूंढ कर क्या करते हैं, उनके माँ बाप से पूछते हैं कि अब हमारा तो बेटा नहीं रहा, तो अगर आप चाहते हैं तो इसकी शादी की जाए कोई 2 साल बाद या 2.5 साल बाद। इतना तो गैप होता ही है, 2-2.5 साल का गैप होता है। तो अगर ये शादी करना चाहती है तो इसको आप ब्याह सकते हो, ठीक है। इसी तरह बेटी का भी हिसाब होता है कि वो बेटी को चाहो तो घर में ले आओ, तो चाहो तो उसे छोटे भाई से ब्याह दो, अगर छोटा भाई है तो। नहीं है तो ससुर तो सोच भी नहीं सकता, वो बेटियों की तरह ही होती है, इसलिए ससुर का रिश्ता नहीं हो सकता। और फिर ऐसा होता है कि वो फिर ना तो वो रिश्तेदारों के अंदर ना चाचे का बेटा उसे शादी कर सकता है, ना और क्यों नहीं और कर सकता, क्योंकि चाचा या फूफा या कोई भी उनके घर में से वो शादी नहीं की जाती। क्यों कि वो छोटा भाई है तो वो करेगा, लेकिन ये रिश्तेदारियों में भी उनकी शादी नहीं होती। अगर वो रजामंद हो जाए बेटी कि मेरा अब शोर नहीं रहा तो मैं छोटे भाई से शादी कर लूं या इनके चाचा के बेटे से, तो वो अगर रजामंद है तो फिर शादी होगी, वरना शादी नहीं हो सकती। ससुर का सोचा नहीं जा सकता, ससुर की तो वो बेटी है तो बेटी की तरह रखेगा। अगर बेटी हमने ब्याही है तो वो ससुर जो उस घर का है वो उसे बेटी की तरह समझेगा। आज तक हमने कोई ऐसा मैंने पहले भी बताया है कि हमने आज तक ऐसा कोई भी वाकया नहीं हुआ जो हमने ये सुना हो। जी अमीर फैसल भाई, बहुत शुक्रिया। एक्चुअली मेरे ना मेहमान आ गए हैं तो मैं थोड़ा उनको टाइम दे लूँ। नेक्स्ट आपने अगर कोई प्रोग्राम रखना है तो इसी तरह मंडे को रख सकते हैं, ठीक है सर। बहुत शुक्रिया। और मेरे ये दोस्त भी हैं और भाई भी हैं और हमारे ये 4-5 लोग आ गए हैं, तो मैं थोड़ा इनको देख लूँ। बहुत शुक्रिया, खुदा ताला आपको बहुत बरकत दे। और ये जो टाइम दिया है, जितना भी मुझे टाइम दिया है, और बहुत बहुत शुक्रिया। मोहतरम पास्टर रहमत गिल साहब एंड ऑल डियर ग्रुप मेंबर्स ऑफ प्योर डिस्कशन ग्रुप, अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम पास्टर रहमत गिल साहब को इनवाइट किया गया और उनसे जानकारी ली गई कि होली बाइबल क्या कहती है
رشتہ کس سے کر سکتے ہیں اور کس سے نہیں کر سکتے، اور اسپیشلی موضوع ڈسکشن تھا یا ٹاپک بھی یہی تھا کہ لے پالک بیٹے کے رشتے ناطے کے بارے میں کیا کہتی ہے بائبل مقدس۔ تو پاسٹر احمد گل صاحب نے یہ جانکاری دی کہ لے پالک بیٹا یا لے پالک بیٹی بھی بالکل حقیقی بیٹا اور بیٹی ہی ہوتے ہیں، اور ظاہر سی بات ہے کہ ان کے ماں باپ جب ہم بن گئے تو لیگلی قانونی دھارمک طور پر ہم ہی ماں باپ ہیں، اور ان بچوں کے وہی رائٹس ہیں جو کہ حقیقی بیٹا یا بیٹی کے ہوتے ہیں۔ اگر حقیقی بیٹا یا بیٹی کے داماد یا بہو سے شادی نہیں کر سکتا سسر، تو وہی سب کو زاویے ہوتے ہیں لاگو اب لے پالک بیٹا اور بیٹی پہ۔ تو میں پاسٹر احمد گل صاحب کیونکہ کرسچن ممبر ہیں یا بھی کوئی بھی غیر مسلم لوگ ہوں، انہیں دعوت عام دیتا ہوں کہ وہ مسلمانوں میں شامل ہو جائیں اگر انہیں ہر طرح کی شادی کرنے کا انجوائمنٹ کرنا ہے۔ اگر انہیں بہو سے شادی کرنی ہے تو وہ مسلمان ہو جائیں، اگر بیٹی کے ہسبینڈ سے شادی کرنی ہے تو مسلمان ہو جائیں، کوئی بھی رشتے کو حلال کروانا ہے تو مسلمان ہو جائیں، کسی لے پالک بیٹے کو لینا ہے تو مسلمان ہو جائیں، بٹ لے پالک بیٹے کو 1 منٹ میں غیر کر دینا اگر اس کی بیوی اچھی آ جائے تو مسلمان ہو جائیں۔ تو ان سب چیزوں کے لیے میں مسلمان ہونے کی دعوت دیتا ہوں، اور اگر ایک بیوی سے زیادہ شادیاں کرنی ہے، 4 تک رکھنی ہے ایک ٹائم میں تو مسلمان ہو جائیں، اور ڈیتھ کے بعد اگر جنت الفردوس پہ آپ چلے جاتے ہیں، وہاں پہ 70-72 حوروں کی چاہت ہے تو مسلمان ہو جائیں۔ اور انشاءاللہ اگر کچھ ممبرز کے سوالات ہوں گے تو محترم پاسٹر احمد گل صاحب سے اگلے سیشن میں کر لیے جائیں گے۔ تو بہت شکریہ، بہت جزاک اللہ ٹو آل۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، شالوم، جے مسیح کی، ہر شے مسیح کی۔ ہم اٹل ہمالیہ کا ہمتن ساگر کی پہلی بوند ہے، ہم نوتن ہے اور پراتن ہے، ہم ہندو ستیہ سناتن ہے، ہم شاشوت ستیہ سناتن ہے، ہم ہندو ستیہ سناتن ہے، ہم شاشوت ستیہ سناتن ہے، ہم وید پرانوں کے گیاتا، ہم ہی سنسکرت کے ادگاتا، ہم وشنو دیو کا سپنا ہے، ہم شدھ برہم کی رچنا ہے، ہم کرشن کی مہما گاتے ہیں، ہم رام بھکت کہلاتے ہیں، ہم اوم ناد والا سور ہے، ہم وش پیتے شیو شنکر ہے، ہم نارد جی کی بھکتی ہے، ہم ہنومان کی شکتی ہے، راجا بلی کا بلیدان ہے، ہم شیو اور کرن کا دان ہے، ہم گروکل والی شکشا ہے، شبری کی رام پرتیکشا ہے، ہم رشی منیوں کا ہم نے کنڈ، ہم سام وید کا گائن ہے، ہم ہندو ستیہ سناتن ہے، ہم شاشوت ستیہ سناتن ہے، ہم ہندو ستیہ سناتن ہے، ہم شاشوت ستیہ سناتن ہے، ہم پاونتا میں سیتا ہے، ہم وید ویاس کی گیتا ہے، ہم اگنی دیو کی جوالا ہے، شیو شنکر کی مدھشالا ہے، ہم راشٹر دھرم نائک ہیں، ہم پانچ جن کے گائک ہیں، ہم مہاویر اور بدھ ہوئے، سنگم تٹ پر ہم شدھ ہوئے، ہم ہی ددیچ کا تیاگ بنے، ہم میرا کا بیراگ بنے، ہم द्रोणाचार्य सबल गुरुवर، ہم अश्वत्थामा अजर अमर، ہم ایک लव्य जैसा कौशल، ہم कर्ण महादानी का बल जो युगों युगों से महक रहा उस मलयाली का चंदन है, हम हिंदू सत्य सनातन है, हम शाश्वत सत्य सनातन है, हम हिंदू सत्य सनातन है, हम शाश्वत सत्य सनातन है, हम सत्य अहिंसा के पाले सर्वे भवन्तु सुखिना वाले वसुधैव
को कब गाते हैं, हम एको ब्रह्म कहाते हैं, जीवों पर दया दिखाते हैं, करुणा सद्भाव सिखाते हैं, पितु मातु की सेवा करते हैं, धरती को माता कहते हैं, नदियों की पूजा करते हैं, चुल्लू में सागर भरते हैं, हम पतंजलि का योग बने, हम परशुराम का क्रोध बने, हमने शेरों के दांत गिने, बैरी को लगते नौ चढ़